هزار جان گرامی فدا بنا علی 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 درگزر کی خود طبیعت میں کرم جوہر میں ہے ہوبہو سیرت محمد کی تیرے پیکر میں ہے ہوبہو سیرت محمد کی تیرے پیکر میں ہے مرتضیٰ مولود کعبہ والد سبتین بھی مرتضیٰ مولود کعبہ کعبہ والد سبتن بھی اس سے بھی بڑھ کر سعادت یہ کہ زہرا گھر میں ہے اس سے بھی بڑھ کر سعادت یہ کہ زہرا گھر میں ہے خان شاہی کے وطن میں کہاں وہ اعتزار خان شاہی کے مطاعم خان شاہی کے مطاعم میں کہاں وہ جو مزانان جمی کا حیدر لنگر میں ہے جو مزانان جمی کا حیدر لنگر میں ہے تھوکنے پر پر
پر سینے مشرک سے اترے دفتر تھوکنے پر سینے مشرک سے اترے دفتر تھوکنے پر سینے مشرک سے اترے دفتر درس کیا للہیت کا اسوہ حیدر میں ہے درس کیا للہیت کا اسوہ حیدر میں ہے بخش دی انگوشتری سائل کو دارا بخش دی انگوشتر سائل کو دوران نماز کیا عجب ہوئے کرم دست سخا گستر میں ہے کیا عجب ہوئے کرم دست سخا گستر میں ہے کیا عجب ہوئے کرم دست سخا گستر میں ہے دیکھ کر رونے تخاطب بول تخاطب بول اٹھا دربار شاہ بنت ہے در ہو نہ ہو پیغمبری تیور میں ہے بنت ہے در ہو نہ ہو پیغمبری تیور میں ہے دولت دنیا امیر شام رکھتا ہے تو کیا دولت دنیا امیر شام رکھتا ہے تو کیا علم و حکمت کا قبضہ حیدر میں ہے علم و حکمت کا خزینہ قبضہ حیدر میں ہے علم و حکمت کا خزینہ قبضہ حیدر میں ہے کج کلاؤں کو بلا خاطر میں کیا لائے نشیر کج کلا کو بلا کج کلا کو بلا خاطر میں کیا لائے نشیر بے نیازی ان سے بڑھ کر اس تیرے چاکر میں ہے بے نیازی ان سے بڑھ کر ہاں بے نیازی ان سے بڑھ کر اس تیرے چاکر میں ہے در گزر کی خود طبیعت میں کرم جوہر میں ہے